तुर्की के अदब से बेकरेल्स का अफसाना खूबसूरत उंगलियां। तर्जमा फौजिया ताहिरा। गर्मी खूब ज़ोरों पर थी। जीवा ने कमीज़ की आस्तीन से पेशानी का पसीना पूंछा। अंगीठी पर रखी तंबाकू की पोटली की तरफ गुस्सेली नज़रों से देखा, फिर सारे कमरे में नज़रें दौड़ाते हुए अपने आप से कहने लगी, शाबाश लड़की शाबाश। बालिश भर की नौ ब्याहता होकर हर शय किस कदर करीने से सजा रखी है। ये कहकर यकदम उठी, सर पर दुपट्टा ओढ़ा, तंबाकू की पोटली उठाई और पड़ोसन के घर चल पड़ी। उसके सहन में पहुंची तो सांस पूरी तरह फूली हुई थी। आयशा बाजी उसे यूं देखकर बड़ी हैरानी से बोली, खैर तो है जी माँ, इस कदर घबराई हुई क्यों है? अल्लाह रखी ने तंबाकू की पोटली हवा में उछाली, पर मुंह से कुछ ना बोली। आयशा बाजी जरा और फिक्रमंद हो गई। इसमें है क्या, कुछ तो बोल। तंबाकू है बाजी, ये कमबख्त मुझसे नहीं बनता। तौबा है, इतनी बड़ी हो गई है पर अभी तक तुझे तंबाकू मरोड़ के सिगरेट बनाना नहीं आया। अल्लाह मेरी माँ की मगफरत करे, उसने मुझे ससुराल भेजने से पहले तकरीबन हर काम ही सिखाया, पर खाना खराब इस तंबाकू की तरफ उसका ध्यान ही न गया। ये क्यों नहीं कहती कि तेरी माँ सबसे बड़ा ऊँट तवेले में ही भूल गई और दुनिया से गुजर गई। मेरी एक बात अच्छी तरह सुनकर पल्ले से बांध ले लड़की, शौहर को ना तो कभी रात को अकेले और ना दिन को तंबाकू के बगैर रहने देना। जी हाँ का चेहरा लाल सुर्ख हो गया। 15 साल की तो थी, शर्म से उसका सर झुक गया। आयशा बाजी हंसते हंसते पूछा, हफ्ता तो हो ही गया होगा, किस बात को बाजी? तेरी बारात आए ना? बिल्कुल, कल से दूसरा हफ्ता शुरू हो चुका है। मर जा तू। है क्यों बाजी? इसलिए कि पूरा हफ्ता गुजर चुका है और तुझे अब अकल आई है। कितने दिन उसने सिगरेट पिए बगैर गुजार दिए हैं। जीवा अपना दामन बचाते हुए बोली, नहीं बाजी नहीं, इतने दिन वो डब्बी वाले सिगरेट पीता रहा है। ये तो कल कहीं से स्मगल हुआ तंबाकू उसके हाथ आ गया। इस पर तंबाकू के मिलने पर उसकी खुशी देखने वाली थी। अच्छा, मैं तुझे बताती हूँ कि इसके सिगरेट किस तरह बनाए जाते हैं। यहाँ सहन में तो हम गर्मी की शिद्दत से भूने जाएंगे, चल अंदर चल के बैठते हैं। दोनों अंदर चली गई। आयशा बाजी ने कागज़ों की एक गड्डी हाथ में पकड़ी। उन कागज़ों को ऊँटों के करीब लाकर उनके एक सिरे पर इतने ज़ोर से फूंक मारी कि कुछ कागज़ एक दूसरे से अलग हो गए। उसने इनमें से एक कागज़ निकाल लिया, फिर अंगूठे और शहादत वाली उंगली को जोड़कर उनके ऊपर इस कागज़ को टिका दिया। पोटली में से एक चुटकी तंबाकू निकाल कर इस कागज़ पर बिखेर दी, साथ ही सर उठाकर जीवा की तरफ तकने भी लगी। जीवा दीदे फाड़ फाड़ कर उसके हाथों की तरफ हैरानी से देख रही थी। कहने लगी, मैं भी इस तरह से बनाने की कोशिश करूंगी। आयशा बाजी ने उसकी बात सुनकर हुनकारा भरा और कहने लगी, असल उस्तादी तो ये है कि तंबाकू सही मिकदार में डाला जाए, ना कम और ना ज़्यादा। बाजी, इसके लिए कोई ऐसा पैमाना नहीं जिसके ज़रिए तंबाकू की कम या ज़्यादा मिकदार का अंदाज़ा लगाया जा सके। वक्त के साथ साथ लड़की, वक्त के साथ साथ ये सब तजुर्बे की बातें हैं। सही अंदाज़ा तो तेरी आंखें और उंगलियां ही कर सकती हैं। आयशा बाजी ने थोड़ी देर के लिए अपनी गालों में सांस भरी और फिर अपनी माहराना उंगलियों के साथ कागज़ में बिखरे हुए तंबाकू को गोल शक्ल में लपेट लिया और कुछ देर तक उसको मरोड़ती रही। फिर होंठों के पास ले जाकर कागज़ के खुले सिरे को जुबान से लुआब लगाकर चिपका दिया। जीवा ने बड़ी बेसब्री के साथ हाथ आगे बढ़ाया, बोली, ला बाजी आयशा, आप मुझे पकड़ा, बाकी मैं खुद बना लूँगी। लेकिन आयशा बाजी उसे सिगरेट पकड़ाने से पहले बड़े गुस्से से बोली, असल हुनर तो सिगरेट को गोल करने में है। थूक लगाकर इसके खुले सिरे को तो फत्तू दाई भी जोड़ सकती है। ले पकड़, बाकी काम खुद कर। जीवा ने सिगरेट ले लिया। उसकी बेहुनर उंगलियां कहाँ पर ही थीं। बेचारी ने बड़ी कोशिश की, लेकिन तंबाकू को भरा कागज मरोड़ कर गोल ना कर सकी। आयशा बाजी ने उसके हाथ पर जोर से थप्पड़ मारते हुए कहा, चल मान लिया कि तूने खुद कभी ये काम नहीं किया, लेकिन क्या किसी को करते हुए भी नहीं देखा? अब तक तेरी अकल कहाँ थी नलायके? प्यारी बाजी आयशा, आप ज़्यादा सामने ना करें। मैंने बता जो दिया कि मेरे बहुत बड़ी गलती हो गई है जो ये काम ना सीखा। अच्छा ज़रा एक बार फिर नए सिरे से बना के तो दिखा दें। जीवा ने जिद करते हुए कहा, अकल की बात कर लग रही, मैंने अपनी हंडिया भी पकानी है, दोपहर सर पर आ खड़ी है। मेरी बहुत ही स्वीट बाजी, मैं तेरे हाथ चूम लूँगी। मैं नहीं चाहती कि जब शाम को घर आए तो उसका मूड खुशकार ना हो। आयशा बाजी को अपनी शादी के फ़ौरन बाद के शुरू के दिन शिद्दत से याद आने लगे, जब खामन के मुँह से बात बाद में निकलती और पूरी वो पहले ही कर देती थी। वो हर वक्त अपने घर वाले के आगे पीछे परवाने की तरह घूमती रहती थी। जीवा को मिन्नतें करता देखकर वो मोम की तरह पिघल गई। अच्छा ठीक है, आज शाम को तुझे शर्मिंदगी उठानी ना पड़े, इसलिए मैं तुझे फौरी तौर पर कुछ सिगरेट तैयार करके देती हूँ, लेकिन शर्त यह है कि तू गौर से मेरी उंगलियों की तरफ देखती रहेगी। दोबारा मैं हरगिज़ नहीं बना कर देने वाली, समझ गई ना? 3 घंटे पहले अगरचे सूरज गायब हो चुका था, लेकिन फिर भी गर्मी की वजह से हर तरफ घुटन का सा एहसास हो रहा था। यूँ लग रहा था जैसे सूरज डूबा ना हो, बल्कि अंधेरे में कहीं छुपा बैठा हो।
عائشہ باجی نے صحن میں چارپائی بچھا کر اس کے اوپر مچھردانی لگا دی، اپنے گھر والے کو آواز دے کر کہنے لگی، بستر تیار ہے آغا جی۔ اس کا گھر والا کوئی بات کیے بغیر چپ چاپ آ کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ بڑی دیر تک دونوں میاں بیوی خاموش لیٹے رہے۔ اس کا گھر والا آنکھیں نیچے پڑا رہا، پر عائشہ باجی کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس کے دل میں کسی بات کی کھٹک ہے۔ وہ کبھی ایک طرف کروٹ بدلتی، کبھی دوسری طرف۔ لیٹے لیٹے اسے جیواں کی سگریٹوں والی بات یاد آ گئی۔ اب اس کی سمجھ میں بات آئی کہ اس کے دل میں کیا بات ہے، اسے بے چینی جو ہو رہی ہے۔ اس نے اپنے گھر والے کو دھیمی آواز میں مخاطب کر کے کہا، آغا جی سو گئے ہیں کیا؟ گھر والے نے اسے جواب تو دیا، پر یوں لگا جیسے کہیں دور سے بول رہا ہوں۔ غالباً وہ سونے کے موڈ میں تھا۔ ہاں تقریباً سو ہی گیا تھا، اس نے بیزاری سے کہا۔ عائشہ چپ کر کے لیٹی رہی اور آسمان کو ٹکر ٹکر دیکھنے لگی جو باریک جالی دار مچھردانی کے اوپر تنا ہوا تھا۔ نکھرے نکھرے تارے آج جانے کیوں قریب قریب دکھائی دے رہے تھے۔ عائشہ نے آنکھیں بند کر لیں، پر اس کی آنکھوں میں نیند بالکل غائب تھی۔ وہ جان گئی کہ جب تک اپنے گھر والے کو جیواں کی نالائکی کے بارے میں نہیں بتا لے گی تب تک اسے نیند نہیں آئے گی۔ اس نے پھر اپنے گھر والے کو آواز دی، اتنی جلدی تو نہ سویا کریں آغا جی، ایک ضروری بات کرنی تھی آپ سے۔ گھر والے نے ہلکی سی جنبش لی اور غصے بھرے انداز میں بولا، کیا بات ہے؟ عائشہ نے جلدی جلدی اپنی بات کی تمہید ماننے کی کوشش کی۔ آج کل کی بیویوں کی مت پوچھیں، سچی بات تو یہ ہمارے زمانے کی بات ہی اور ہوا کرتی۔ وہ جیواں ہے نا، وہی جس کی ڈولی پچھلے ہفتے ہمارے پڑوس میں آئی تھی۔ گھر والا نیند سے ذرا اور بیدار ہوا اور بولا، ہاں کیا ہوا؟ کوئی بدنامی؟ نہیں تو پھر بتانا کیا ہوا اسے؟ اگر میں آپ کو بتاؤں تو خدا قسم ہنس ہنس کر آپ بے ہوش ہو جائیں گے۔ کم وقت بتا بھی دے، معاملہ کیا ہے؟ کتنی حیرت کی بات ہے کہ جیواں کو سگریٹ لپیٹنے نہیں آتے۔ گھر والے نے کروٹ بدلی اور حیران پوچھا، تو پھر کیا؟ ہمارے زمانے میں تو ایسی بیویوں کی کوئی صورت دیکھنا پسند نہیں کرتا تھا۔ اس کے گھر والے نے مار مار کر اس کا پنڈا نیلا نہیں کیا۔ میں کہتی ہوں پہلے پوری بات تو سنیں۔ پتہ ہے آج کیا ہوا؟ عائشہ کے چہرے پر مسکان کھیلنے لگی۔ درحقیقت تو اپنے گھر والے کو اپنی مہارت اور آج کل کی لڑکیوں کے پھوپڑ پن کا ذکر کر کے داد وصول کرنا چاہتی تھی۔ جی آغا جی، یہ لڑکی بیاہی تو گئی ہے، پر بیچاری کو ابھی تک سگریٹ بنانا نہیں آیا۔ اس کو بھلا کوئی عورت کہہ سکتا ہے؟ کہتی ہے میرا باپ سگریٹ کا عادی نہیں تھا، بھلا ماں کو بھی عقل نہ آئی کہ بیٹی کو یہ ہنر سکھا ڈالتی۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ گھر والے نے بات مختصر کرتے ہوئے کہا، ظاہر ہے قصور اس کی ماں کا ہے، اسے چاہیے تھا کہ اپنی بیٹی کو پاس بٹھا کر سر پر 10 جوتیاں مار کے سکھاتی۔ بس قیامت کے آثار ہیں، اور کیا ہے؟ اللہ قسم آپ نے بالکل سچ کہا ہے۔ اچھا آپ اپنی مان سے بتائیں، میں نے کبھی آپ کو ایک دن کے لیے سگریٹ کے بغیر رہنے دیا ہے؟ پر افسوس کہ آپ نے تو ہماری قدر ہی نہیں جانی۔ اچھا زیادہ سر نہ چڑھ، اس میں سر چڑھنے کی کیا بات ہے؟ اس لڑکی جیواں کے بھی آخر آج ہی میں ہی کام آئی، وہ کس طرح؟ بس آج اپنے ابا کے صدقے میں نے ایک ہی سانس میں بہت سارے سگریٹ بنا کے جیواں کے متھے مارے۔ گھر والا غصے میں اس کی جانب پلٹا، کون سے سگریٹ؟ عائشہ کو اپنے سرہانے کی طرف ایک چیختی چنگاڑتی چمگادڑ جیسا سایہ محسوس ہوا۔ وہ کانپ سی گئی، زبان پر آئے ہوئے الفاظ اس کے ہونٹوں پر ہی چپک کر رہ گئے۔ بڑی مشکل سے تھوک نکلتے ہوئے بولی، جیواں جو تمباکو لے کر آئی تھی اس کے سگریٹ۔ یہ سننا تھا کہ عائشہ باجی کے گھر والے نے اسے بالوں سے پکڑ لیا اور غصے سے بری طرح کانپ رہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب غیر مردوں کے ہاتھ میں تیرے بنائے ہوئے سگریٹ گھوم رہے ہیں۔ تو کمینی عورت، میں نے کوئی غلط کام کیا ہے آغا جی؟ خدا کے لیے مجھے مت مارے، آپ کی قسم مجھ سے واقعی غلطی ہو گئی۔ عائشہ باجی کا گھر والا غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ وہ ساتھ ساتھ اس کو مارتا بھی جا رہا تھا اور گالیاں بھی بکے جا رہا تھا۔ کم بخت، آگے سے کہتی ہے میں نے کوئی غلط کام کیا ہے؟ لے چکھ مزہ، کم عقل کتی عورت، تو نے مجھے کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ میری توبہ آغا جی، خدا کا واسطہ دیتی ہوں مجھے مت مارے، میرا قصور تو بتائے۔ ہائے میں تجھے تیرا قصور بتاؤں؟ بے ایمان عورت، تو نہیں جانتی کہ کل کیا ہوگا؟ وہ دلہ کعوہ خانے میں جائے گا اور دوستوں کو سگریٹ پیش کرے گا۔ وہ حرام زادے بھی سگریٹ لے کے سلگائیں گے، دھوئیں پر دھوئیں چھوڑیں گے اور پھر سگریٹ کی طرف دیکھ کر کہیں گے کیا خوبصورت بھرے ہوئے سگریٹ ہیں۔ اور اگر جیواں کے گھر والے نے بتا دیا کہ خدا کے لیے اب ہاتھ روک لو آغا جی، میری ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں، میں آپ کے پاؤں پڑتی ہوں آغا جی، ورنہ مارے۔ میں تجھے نہ مار دوں؟ ہے ذلیل عورت، تجھے تو گولی مار دینی چاہیے۔ کہاں ہے میرا موزر؟ ہے پھر تیرے ان ہاتھوں پر اگر وہ کم وقت نامراد اس وقت یہ کہہ دے کہ یہ سگریٹ عثمان سنار کی گھر والی کے ہاتھوں کے بنے ہوئے، تو پھر؟ عائشہ باجی کے سارے جسم کا ماس سوج گیا، اس کی آواز بھی بیٹھ گئی۔ اس نے چیخ ماری، آئے میں مر گئی لوگوں، میں مر گئی، مگر اس کے گھر والے کا ہاتھ نہ رکا، اس کے جسم پر کوڑے بن کر برستا۔ تم مر گئی؟ میں مر گیا نامراد۔ جب وہ حرام زادے کہیں گے کہ عثمان سنار کے گھر والی کے ہاتھوں کے بنے ہوئے سگریٹ ہے، تو پھر پتہ ہے کیا ہوگا؟ وہ کنجر کے پتر آنکھیں بند کر کے تیری انگلیوں کے بارے میں سوچنے لگ جائیں گے۔ ان باتوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے اب؟ ہرافہ عورت بتا، پھر وہ کہیں گے کتنی خوبصورت انگلیاں ہوں گی سگریٹ بنانے والی کی۔
وہی ہرگز نہیں سوچیں گے کہ 40 سال بعد عثمان چنار کی گھر والی نے پرانے مردوں کو سگریٹ بھر بھر کے پلانے کیوں شروع کیے ہیں. پھر وہ مشٹنڈے جن کی اپنی گھر والیاں اچھی بھلی گھر بیٹھی ہوئی ہیں. عائشہ باجی کی سانس دھیمی پڑتی جا رہی تھی، وہ بالکل بے سدھ ہو گئی. دوسری طرف پڑوسیوں کے ہاں جیواں اپنے گھر والے کے سامنے شیخی بگھارتے ہوئے کہہ رہی تھی، اچھے بنے ہیں نا سگریٹ، یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں.